اللَّهُ عَلَيْكَ يَا وسلم عليك يا حبيب الله جو ان کے ذکر کی جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں کہ یہ سبحان اللہ جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں وہ اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں وہ اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں جنہیں تمہاری یا رسول اللہ جنہیں تمہاری محبت نے سرفراز کیا خدا گواہ ہے زمانے پچھائے بیٹھے ہیں خدا گواہ ہے زمانے پچھائے بیٹھے ہیں اور نصیر ہم میں بات نہیں کرم ہے ان کا جو اپنا بنائے بیٹھے ہیں یہ کرم ہے ان کا جو اپنا بنائے بیٹھے ہیں ہوا چاروں طرف اقصائے عالم میں پکارائی کہ بہار آئی بہار آئی بہار آئی بہار آئی حضور آئے بہار آئی کسی کو شک نہیں ہے ایک زبان میں سب نے پڑھنا ہے بہار آئی بہار آئی بہار آئی بہار آئی پڑھیے بہار آئی ننی بچیاں تھیں ڈپ بجاتی تھیں رسول پاک کی جانب اشارہ کر کے گاتی تھیں رسول پاک کی جانب اشارہ کر کے گاتی تھیں کہ یہ سبحان اللہ اور وہ بچیاں کہتی کیا تھی سماعت فرمائیے کہ ہم ہیں بچیاں ہم ہیں بچیاں ہم ہیں بچیاں نجار کے عالی گھرانے کی خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی اب مل کر